अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको ऐसी ही दिल को छू लेने वाली कहानियां मिलती रहें। ज़ोहा और हमज़ा, एतबार के साए और फरेब की धूप। शौहर की अचानक वफ़ात ने 24 साला ज़ोहा की ज़िंदगी को एक ऐसे मोड़ पर ला खड़ा किया जहां चारों तरफ अंधेरा था। ज़ोहा का कद तकरीबन 5 फुट 5 इंच था, नुकोश नर्म और चेहरे पर मासूमियत की हल्की सी झलक, मगर आंखों में वक्त से पहले आई संजीदगी साफ दिखाई देती थी। इस तन्हाई और वीरानी में ज़ोहा को अपने 12 साला देवर हमज़ा का सहारा मिला, जैसे वो हमेशा अपने छोटे भाई या बेटे की तरह प्यार करती आई थी। हमज़ा की मासूमियत और उसका ज़ोहा को भाभी माँ कहना उनके दुखों का मदावा बनता था। सर्दियों की एक रात जब ज़ोहा को शदीद बेचैनी की वजह से नींद नहीं आ रही थी, हमज़ा ने बड़ी मोहब्बत से उनके लिए खाना तैयार किया। लेकिन अगली सुबह जब ज़ोहा की आंख खुली तो उन्हें अपने जिस्म में एक अजीब सी नकाहत और गहरी नींद का बोझ महसूस हुआ। हमज़ा ने शरारती लहजे में मगर संजीदगी से एतराफ़ किया, भाभी, आप रात भर जागती रहती थी, इसलिए मैंने आपके खाने में नींद की गोलियां मिला दी थी ताकि आप सुकून से सो सकें। ज़ोहा के दिल में पहली बार एक अनजाना सा खौफ पैदा हुआ। क्या ये वाकई सिर्फ हमदर्दी थी? ज़ोहा उस वक्त दंग रह गईं जब उन्हें पता चला कि हमज़ा ने उनकी अलमारी के खुफिया खाने से वो तमाम कीमती जेवरात निकाल लिए हैं जो उनके शौहर की निशानी थे। हमज़ा ने बड़ी पुख्तगी से कहा, मैंने ये जेवरात बेचकर हमारे लिए एक नया घर खरीद लिया है ताकि हमें किराए के मकान में जलील ना होना पड़े और मालिक मकान की बातें ना सुननी पड़े। सिर्फ 2 दिन में घर के कागजात ज़ोहा के हाथ में थमाकर उसने साबित कर दिया कि उसका दिमाग अपनी उम्र से कहीं ज़्यादा तेज़ी से चल रहा है। नए घर में मुंतकिल होने के बाद हमज़ा का रवैया बिल्कुल बदल गया। एक शाम वो ज़ोहा के सामने आकर खड़ा हो गया और बगैर किसी झिझक के आंखों में आंखें डालकर बोला, ज़ोहा भाभी, अब आप मुझसे निकाह कर लें, वरना आप गुनहगार कहलाएंगी। ज़ोहा के पैरों तले से ज़मीन निकल गई। वो बच्चा जिसे वो कल तक अपनी गोद में खिलाती थी, आज एक मर्द बनकर उनका मुहाफिज बनने का मुतालबा कर रहा था। ज़ोहा ने गुस्से में उसे झिड़क दिया, मगर हमज़ा की आंखों में अब मासूमियत की जगह एक अजीब सा जुनून था। कहानी उस वक्त मजीद संगीन हो गई जब महल्ले के कुछ बाअसर लोग ज़ोहा के दरवाजे पर आ धमके। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि एक बेवा औरत का जवान होते देवर के साथ अकेले रहना महल्ले की अखलाकियात के खिलाफ है। ज़ोहा को फौरी तौर पर समझ आ गया कि ये सब हमज़ा की ही बिछाई हुई बिसात थी ताकि वो हर तरफ से मजबूर होकर उसका साथ कबूल करने पर राज़ी हो जाएं। ज़ोहा ने रोते हुए अपना सामान समेटना शुरू कर दिया, क्योंकि उन्हें अंदाज़ा हो चुका था कि कभी कभी जिन रिश्तों को हम अपनी ढाल समझते हैं वही हमारी रुसवाई का सबसे बड़ा जाल बन जाते हैं। उन्होंने फैसला किया कि वो इस फरेबज़दा रिश्ते से दूर अपनी पहचान खुद बनाएंगी, चाहे रास्ता कितना ही कठिन क्यों ना हो। ज़ोहा ने आंसू पोंछे और मजबूती से अपने बैग की जिप बंद की। इस लम्हे उनके अंदर की कमज़ोर औरत मर चुकी थी और एक मजबूत इंसान जन्म ले चुका था। वो खामोशी से दरवाजे की तरफ बढ़ीं तो हमज़ा ने रास्ता रोक लिया। आप कहीं नहीं जाएंगी। उसकी आवाज़ में जिद भी थी और खौफ भी। ज़ोहा ने पहली बार उसकी आंखों में सीधा देखकर कहा, मुहाफिज वो होता है जो इज्जत बचाए, ना कि उसे दाव पर लगाए। ये अल्फाज हमज़ा के दिल पर तीर की तरह लगे, मगर उसके चेहरे पर अब भी जिद जमी हुई थी। ज़ोहा सीधा अपने मरहूम शौहर के पुराने दोस्त के पास गईं। उन्होंने तमाम सूरत-ए-हाल बयान की। दोस्त ने फ़ौरन कानूनी मदद का मशवरा दिया और बताया कि नाबालिग लड़के के साथ इस किस्म का निकाह न सिर्फ गैर कानूनी है, बल्कि ज़ोहा की इज्जत और मुस्तकबिल के लिए ख़तरनाक भी। तहकीकात के बाद एक और हैरत अंगीज़ हकीकत सामने आई। हमज़ा अकेला नहीं था। महल्ले के 2 बाअसर अफराद ने उसे वरगलाया था। उन्होंने उसे यकीन दिलाया था कि अगर वो ज़ोहा से निकाह कर ले तो जायदाद और घर सब उसके नाम हो जाएगा। एक मासूम जहन को लालच और मर्दानगी के झूठे तसव्वुर ने गुमराह कर दिया था। जब कानूनी नोटिस महल्ले में पहुंचा तो वही लोग जो कल तक ज़ोहा को ताने दे रहे थे खामोश हो गए। हमज़ा को कम उम्री के बाइस कानूनी सरपरस्ती में ले लिया गया और उसे इस्लाही मरकज़ भेज दिया गया, जहां उसे नफ्सियाती मुशावरत दी जाने लगी। एक दिन इस्लाही मरकज़ में हमज़ा ने रोते हुए एतराफ़ किया, भाभी माँ, मैंने सब कुछ आपको खोने के खौफ में किया। मुझे लगा अगर आप चली गईं तो मैं अकेला रह जाऊंगा। ज़ोहा की आंखों में आंसू आ गए, मगर इस बार ये कमज़ोरी के नहीं बल्कि सच्चाई के आंसू थे। उन्होंने कहा,
محبت قید نہیں کرتی بیٹا، محبت آزاد کرتی ہے۔ چند ماہ بعد زوہا نے ایک اسکول میں ملازمت اختیار کر لی۔ انہوں نے بیوہ خواتین کے لیے ایک چھوٹا سا سپورٹ گروپ بھی بنایا جہاں وہ انہیں خود مختاری اور قانونی حقوق کے بارے میں آگاہ کرتی تھیں۔ وہی عورت جو کل رسوائی کے خوف میں گھر چھوڑ رہی تھی، آج دوسروں کے لیے ہمت کی مثال بن چکی تھی۔ ہر رشتہ محبت کے نام پر قبول کرنا ضروری نہیں۔ اعتماد اندھا ہو جائے تو فریب جنم لیتا ہے، اور سب سے بڑھ کر ایک عورت کمزور نہیں ہوتی، بس اسے اپنی طاقت پہچاننے کی دیر ہوتی ہے۔ چہرے پر معصومیت کی ہلکی سی جھلک، مگر آنکھوں میں وقت سے پہلے آئی سنجیدگی صاف دکھائی دیتی تھی۔ اس تنہائی اور ویرانی میں زوہا کو اپنے 12 سالہ دیور حمزہ کا سہارا ملا، جیسے وہ ہمیشہ اپنے چھوٹے بھائی یا بیٹے کی طرح پیار کرتی آئی تھیں۔ حمزہ کی معصومیت اور اس کا زوہا کو بھابی ماں کہنا ان کے دکھوں کا مداوا بنتا تھا۔ سردیوں کی ایک رات جب زوہا کو شدید بے چینی کی وجہ سے نیند نہیں آ رہی تھی، حمزہ نے بڑی محبت سے ان کے لیے کھانا تیار کیا، لیکن اگلی صبح جب زوہا کی آنکھ کھلی تو انہیں اپنے جسم میں ایک عجیب سی نکاہت اور گہری نیند کا بوجھ محسوس ہوا۔ حمزہ نے شرارتی لہجے میں مگر سنجیدگی سے اعتراف کیا، بھابی، آپ رات بھر جاگتی رہتی تھی، اس لیے میں نے آپ کے کھانے میں نیند کی گولیاں ملا دی تھیں تاکہ آپ سکون سے سو سکیں۔ زوہا کے دل میں پہلی بار ایک انجانا سا خوف پیدا ہوا، کیا یہ واقعی صرف ہمدردی تھی؟ زوہا اس وقت دنگ رہ گئیں جب انہیں پتہ چلا کہ حمزہ نے ان کی الماری کے خفیہ خانے سے وہ تمام قیمتی زیورات نکال لیے ہیں جو ان کے شوہر کی نشانی تھے۔ حمزہ نے بڑی پختگی سے کہا، میں نے یہ زیورات بیچ کر ہمارے لیے ایک نیا گھر خرید لیا ہے تاکہ ہمیں کرائے کے مکان میں ذلیل نہ ہونا پڑے اور مالک مکان کی باتیں نہ سننی پڑے۔ صرف 2 دن میں گھر کے کاغذات زوہا کے ہاتھ میں تھما کر اس نے ثابت کر دیا کہ اس کا دماغ اپنی عمر سے کہیں زیادہ تیزی سے چل رہا ہے۔ نئے گھر میں منتقل ہونے کے بعد حمزہ کا رویہ بالکل بدل گیا۔ ایک شام وہ زوہا کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا اور بغیر کسی جھجک کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولا، زوہا بھابی، اب آپ مجھ سے نکاح کر لیں ورنہ آپ گنہگار کہلائیں گی۔ زوہا کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ بچہ جسے وہ کل تک اپنی گود میں کھلاتی تھیں آج ایک مرد بن کر ان کا محافظ بننے کا مطالبہ کر رہا تھا۔ زوہا نے غصے میں اسے جھڑک دیا، مگر حمزہ کی آنکھوں میں اب معصومیت کی جگہ ایک عجیب سا جنون تھا۔ کہانی اس وقت مزید سنگین ہو گئی جب محلے کے کچھ بااثر لوگ زوہا کے دروازے پر آ دھمکے۔ انہوں نے الزام لگایا کہ ایک بیوہ عورت کا جوان ہوتے دیور کے ساتھ اکیلے رہنا محلے کی اخلاقیات کے خلاف ہے۔ زوہا کو فوری طور پر سمجھ آ گیا کہ یہ سب حمزہ کی ہی بچھائی ہوئی بساط تھی تاکہ وہ ہر طرف سے مجبور ہو کر اس کا ساتھ قبول کرنے پر راضی ہو جائیں۔ زوہا نے روتے ہوئے اپنا سامان سمیٹنا شروع کر دیا، کیونکہ انہیں اندازہ ہو چکا تھا کہ کبھی کبھی جن رشتوں کو ہم اپنی ڈھال سمجھتے ہیں وہی ہماری رسوائی کا سب سے بڑا جال بن جاتے ہیں۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ اس فریب زدہ رشتے سے دور اپنی پہچان خود بنائیں گی، چاہے راستہ کتنا ہی کٹھن کیوں نہ ہو۔ زوہا نے آنسو پونچھے اور مضبوطی سے اپنے بیگ کی زپ بند کی۔ اس لمحے ان کے اندر کی کمزور عورت مر چکی تھی اور ایک مضبوط انسان جنم لے چکا تھا۔ وہ خاموشی سے دروازے کی طرف بڑھیں تو حمزہ نے راستہ روک لیا۔ آپ کہیں نہیں جائیں گی۔ اس کی آواز میں ضد بھی تھی اور خوف بھی۔ زوہا نے پہلی بار اس کی آنکھوں میں سیدھا دیکھ کر کہا، محافظ وہ ہوتا ہے جو عزت بچائے، نہ کہ اسے داؤ پر لگائے۔ یہ الفاظ حمزہ کے دل پر تیر کی طرح لگے، مگر اس کے چہرے پر اب بھی ضد جمی ہوئی تھی۔ زوہا سیدھا اپنے مرحوم شوہر کے پرانے دوست کے پاس گئیں۔ انہوں نے تمام صورتحال بیان کی۔ دوست نے فوراً قانونی مدد کا مشورہ دیا اور بتایا کہ نابالغ لڑکے کے ساتھ اس قسم کا نکاح نہ صرف غیر قانونی ہے بلکہ زوہا کی عزت اور مستقبل کے لیے خطرناک بھی۔ تحقیقات کے بعد ایک اور حیرت انگیز حقیقت سامنے آئی، حمزہ اکیلا نہیں تھا۔ محلے کے 2 بااثر افراد نے اسے ورغلایا تھا۔ انہوں نے اسے یقین دلایا تھا کہ اگر وہ زوہا سے نکاح کر لے تو جائیداد اور گھر سب اس کے نام ہو جائے گا۔ ایک معصوم ذہن کو لالچ اور مردانگی کے جھوٹے تصور نے گمراہ کر دیا تھا۔ جب قانونی نوٹس محلے میں پہنچا تو وہی لوگ جو کل تک زوہا کو تانے دے رہے تھے خاموش ہو گئے۔ حمزہ کو کم عمری کے باعث قانونی سرپرستی میں لے لیا گیا اور اسے اصلاحی مرکز بھیج دیا گیا جہاں اسے نفسیاتی مشاورت دی جانے لگی۔ ایک دن اصلاحی مرکز میں حمزہ نے روتے ہوئے اعتراف کیا، بھابی ماں، میں نے سب کچھ آپ کو کھونے کے خوف میں کیا۔ مجھے لگا اگر آپ چلی گئیں تو میں اکیلا رہ جاؤں گا۔ زوہا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، مگر اس بار یہ کمزوری کے نہیں بلکہ سچائی کے آنسو تھے۔ انہوں نے کہا، محبت قید نہیں کرتی بیٹا، محبت آزاد کرتی ہے۔
چند ماہ بعد زوہا نے ایک اسکول میں ملازمت اختیار کر لی۔ انہوں نے بیوہ خواتین کے لیے ایک چھوٹا سا سپورٹ گروپ بھی بنایا جہاں وہ انہیں خود مختاری اور قانونی حقوق کے بارے میں آگاہ کرتی تھیں۔ وہی عورت جو کل رسوائی کے خوف میں گھر چھوڑ رہی تھی، آج دوسروں کے لیے ہمت کی مثال بن چکی تھی۔ ہر رشتہ محبت کے نام پر قبول کرنا ضروری نہیں۔ اعتماد اندھا ہو جائے تو فریب جنم لیتا ہے، اور سب سے بڑھ کر ایک عورت کمزور نہیں ہوتی، بس اسے اپنی طاقت پہچاننے کی